बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 दिसंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे राना सनाउल्लाह की दरख्वास्त ज़मानतों पर। आज लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत हुई है, उसका हवाल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे नवाज शरीफ के असासाजात से रिलेटेड। आज एहतसाब अदालत लाहौर में जो रिपोर्ट नैब की तरफ से पेश की गई है और जो होश रुबा और चौंका देने वाले इंकशाफात हैं नैब के, जिससे ये मालूम होता है कि नवाज शरीफ की सिर्फ बैरून मुल्क जायदादें नहीं हैं बल्कि पाकिस्तान के अंदर बड़ी जायदादें हैं जिनको जो है वो अटैच करके या फ्रीज करके अच्छी खासी रिकवरी की जा सकती है। वो भी मैं आपके साथ डिटेल्स शेयर करूंगा। पहले हम नवाज शरीफ का मैं आपको बता देता हूं, फिर हम तफसीलन राना सनाउल्लाह की आज की समाअत के हवाले से बात करेंगे। रिपोर्ट में ये कहा गया है कि नवाज शरीफ की जो ज़री अराज़ी है शेखुपुरा समेत लाहौर में वाक़या है, और ये जो ज़री अराज़ी है वो है 1679 कनाल 1679 कनाल ज़री अराज़ी के मालिक निकले हैं। इसके अलावा 4 मिलों में करोड़ों रुपए के शेयर्स हैं नवाज शरीफ के। ये एहतसाब अदालत में रिकॉर्ड पेश किया गया है। नवाज शरीफ के नाम पर 2 ज़रई ट्रैक्टर और 2 लग्जरी गाड़ियां भी रजिस्टर्ड है। नवाज शरीफ के मोहम्मद बख्श टेक्सटाइल में 4,67,000 से ज़ायद शेयर्स हैं। मज़ीद बरा हुदैबिया पेपर मिल्स में 3,43,000, हुदैबिया इंजीनियरिंग कंपनी में 22,213 शेयर्स के मालिक है। नैब की रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ के इत्तफाक टेक्सटाइल मिल में 48,000 से ज़ायद शेयर्स हैं। अदालत ने क्योंकि नवाज शरीफ की जायदादों का रिकॉर्ड तलब किया था, और ये जज हैं असद अली जिन्होंने गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट केस जो मीर शकील रहमान और बाकी लोगों के खिलाफ है उसमें इनको इश्तिहारी डिक्लेयर किया था और इनके असासाजात मुंजमद करने का और बहके सरकार जब्त करने की कार्रवाई शुरू हुई थी। उसमें ये रिपोर्ट तलब की थी जिसमें आज जज असद अली साहब हैं, एहतसाब अदालत लाहौर के जज हैं। उसमें गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट केस की समाअत हुई है और एहतसाब अदालत में नैब ने ये सारी डिटेल्स अदालत में जमा करवाई हैं, और अदालत ने जो इनके खिलाफ कार्रवाई है, जो इन सारे असासाजात को मुंजमद करने की कार्रवाई है, इसके ऊपर जो समाअत है वो 5 जनवरी के लिए मुलतवी कर दी। और 5 जनवरी को अब ये जो सारा रिकॉर्ड आज अदालत में पेश किया गया है, ये सारे असासे मुंजमद करने का हुक्म सादर फरमाया जाएगा जज असद अली साहब की अदालत से। अब हम आ जाते हैं अपना जो हमारा मेन टॉपिक है, और वो है राना सनाउल्लाह की दरख्वास्त ज़मानत। राना सनाउल्लाह को नैब ने तलब किया था, और ये आमदन से ज़्यादा असासाजात केस है जिसमें नैब ने तलब किया था। उस तलबी में राना सनाउल्लाह 2 दफ़ा पेश हो गए हैं, और दोबारा जब वो अदालत में उन्होंने दरख्वास्त ज़मानत फ़ाइल कर दी थी, वो दरख्वास्त ज़मानत 8 महीने लगी नहीं थी। बाद में नैब को ख्याल आया, नैब ने वो फ़िक्स करवाई और जिसके ऊपर आज समाअत हुई। और इसी दौरान चेयरमैन नैब ने वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए हुए हैं। राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी इसलिए जारी किए जाते हैं कि फिर इनको ज़मानत में फ़ायदा मिल जाता है, और ज़मानत में एक बात क्लियर हो जाती है कि नैब इनको गिरफ़्तार करना चाहती है। अब अदालत ने देखना है कि मेरिट के ऊपर राना सनाउल्लाह के पल्ले कुछ है या नहीं है, और इसमें सिवाय ये टाइम गेन करने के कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि अबूरी ज़मानत कभी मंजूर नहीं होनी। आमदन से ज़्यादा असासाजात केस में जो रिपोर्ट राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ अदालत में पेश की गई है उसमें इतनी डिटेल रिपोर्ट है कि उसके बाद इनको कोई मुआफ़ी मिलने वाली नहीं है। आज आज़म नज़ीर तारड़ साहब और अमजद परवेज़ साहब, ये वो जोड़ी है वकला की जो शरीफ ख़ानदान के वकील भी हैं और बार काउंसिल्स के भी करते धरते हैं। ये आज अदालत में पेश हुए हैं। जस्टिस सरदार अहमद नईम साहब की सरबराही में ये 2 रुकनी बेंच था। जस्टिस फारूक हैदर साहब इसमें मौजूद थे, और नैब की तरफ से जो नैब प्रोसिक्यूटर्स हैं वो भी अदालत में मौजूद थे। अदालत ने केस की समाअत जब शुरू हुई, मुलजिम राना सनाउल्लाह भी अदालत में मौजूद थे, उनकी हाज़िरी लगवाई गई क्योंकि वो बतौर मुलजिम अदालत में उनकी हाज़िरी लगाया जाना ज़रूरी था। जब केस की समाअत शुरू होती है तो जो मुलजमान के वकला हैं, अदालत उनसे कहती है कि आपने ये जो रिपोर्ट है, जो आपके ख़िलाफ़ कमेंट्स हैं, जो आपके ख़िलाफ़ डिटेल जो रिटन जो आपके ख़िलाफ़ आर्गूमेंट्स जमा करवाए गए हैं नैब की तरफ से, क्या आपने स्टडी कर लिए हैं। उन्होंने कहा कि नैब ने कहा कि हाँ जी, हमने कॉपी इनको भी प्रोवाइड कर दी थी पिछली तारीख पर, और वो कॉपी इनके पास मौजूद है, ये पढ़ के आए होंगे। तो एहतसाब जो नैब के वकला थे और प्रोसिक्यूटर्स थे, उन्होंने अदालत से कहा कि पहले हमें इजाज़त दी जाए, हम अपना केस आपको सुनाते हैं और उसके बाद फिर इन वकला से सुना जाए, और आज इस केस की समाअत को जो है आज ये जो दरख्वास्त है इसको फाइनली डिसाइड किया जाए।
عدالت میں رانا ثناءاللہ کے جو وکلاء تھے، پہلے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے عدالت سے کہا کہ جناب اس میں گزارش یہ ہے کہ ہم تھوڑے سے مصروف تھے، بار کونسلز کے پہلے پنجاب بار کونسل کے الیکشنز تھے اور پھر آگے لاہور بار کے الیکشنز ہیں، تو ہمارے لیے بڑی مسائل ہیں، تو ہمیں اس میں تھوڑا سا ٹائم چاہیے، ہم عدالت کو بڑا اسسٹ کریں گے، ہم عدالت کو جو ہے وہ ڈیٹیل میں عدالت کے سارے سوالوں کا جواب بھی دیں گے، لیکن آج ہمیں موقع دیا جائے، آج بحث نہ سنی جائے۔ عدالت نے کہا یہ ایسے نہیں ہو سکتا، یہ ضمانت کا کیس ہے، مارچ سے پینڈنگ چلتا آ رہا ہے، آپ کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، اب آپ کو سنانا تو پڑے گا، آپ کو آرگومنٹس تو کرنا پڑیں گے۔ اچھا، یہ وہی بینچ ہے جس نے شہباز شریف کی درخواست ضمانت پہ شہباز شریف کو ٹف ٹائم دیا تھا، اور شہباز شریف سوائے اس کو لنگر آن کروانے کے کچھ بھی نہیں کروا سکے تھے، اور ڈیلے کرتے کرتے الٹیمیٹلی ان کو درخواست اپنی واپس لینی پڑی تھی، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ ان کی درخواست اب میرٹ پر خارج ہوگی۔ ایسے ہی جو امجد پرویز صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب اس میں کیونکہ اب اتنی ڈیٹیلز بتا دی گئی ہیں، نیب نے جو ڈیٹیلز دی تھی، میں اس لیے آج ان کو جو ہے وہ ریپیٹ نہیں کر رہا کہ پہلی ویڈیوز میں جب ہم نے بات کی تھی رانا ثناءاللہ کی درخواست ضمانت کے حوالے سے، تو میں نے ڈیٹیل آپ کو بتائی تھی جو نیب نے جمع کروائی تھی، تو امجد پرویز صاحب نے کہا کہ ہم نے وہ ڈیٹیلز میں کچھ ایسے ڈاکومنٹس ہیں جو عدالت میں پیش کرنے ہیں جو ہمارے خلاف جھوٹا اور جعلی قسم کے دستاویزات عدالت میں جمع کروائے گئے ہیں، ہم ان کو کنفرنٹ کروانا چاہتے ہیں اور ہم ان کو عدالت میں پیش کرنا چاہتے ہیں، اس لیے برائے مہربانی ہمیں آج موقع دیا جائے۔ جو پروسیکیوٹرز تھے نیب کے، انہوں نے عدالت سے کہا کہ جناب پنجاب بار کونسل کے اگر الیکشنز تھے یا آگے لاہور بار کے الیکشنز آنے ہیں، تو کیا اعظم نذیر تارڑ صاحب یا امجد پرویز صاحب کسی اور کیس میں پیش نہیں ہوتے؟ کیا ہر کیس میں یہی پلی لی گئی ہے؟ کیا ان بنیادوں پر انہوں نے کوئی ایڈجرمنٹ، جنرل ایڈجرمنٹ عدالت میں فائل کر دی ہے کہ ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، نیچے عدالتوں میں جہاں جہاں کوئی کیس ان کے خلاف تھا، وہ سارے کے سارے کیسز صرف اس بنیاد پر ایڈجرن کر لیے جائیں کہ ان کی سیاسی مصروفیت ہے؟ تو عدالت کو کہا کہ جناب یہ کوئی بہانہ نہیں ہے، ہم تیار ہیں، ہم نے ان کو جواب دے دیا ہے، انہوں نے بھی اپنی پٹیشن میں جو ان کے اعتراضات تھے انہوں نے لکھ دیے تھے، اس لیے مزید اس کو لنگر آن کرنا قانون کے مطابق درست نہیں ہوگا اور یہ ملزم کو فائدہ پہنچانے والی بات ہوگی۔ حالانکہ عدالتوں کا کام قانون کے مطابق کام کرنا ہے، ملزم کا فائدہ نقصان یہ عدالتوں نے نہیں دیکھنا ہوتا، عدالتوں نے قانون دیکھنا ہوتا ہے۔ سردار احمد نعیم صاحب نے کہا دیکھیں ہم پہلے بھی نیب کے کیسز کو سنتے ہیں اور ہماری ہمیشہ خواہش ہوتی ہے کہ قانون کے مطابق اس کے اوپر سماعت ہو، لیکن جو امجد پرویز صاحب تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جب ہم نے درخواست فائل کی تھی اس کے بعد ایک دفعہ درخواست کیس فکس ہوا تھا، کرونا وائرس کی وجہ سے وہ معاملہ جو ہے ملتوی ہو گئی تھی، ہماری جو درخواست اس کے اوپر سماعت ہی نہیں ہوئی تھی، اس کے بعد دوبارہ ایک دفعہ انہوں نے فکس کروائی ہے، اور وہ جب عدالت میں فکس کروائی جاتی ہے وہ تاریخ، تو اس میں بھی پھر ہمارے ساتھ زیادتی یہ ہوئی تھی کہ اس دن آنریبل بینچ موجود نہیں تھا، اور آنریبل بینچ موجود نہیں تھا اور اس وجہ سے انہوں نے رپورٹ عدالت میں جو جمع کروائی تھی وہ برانچ میں جمع کروا دی تھی، جو بعد میں ہم نے واپس لینی تھی، تو ہم نے اپنی کاپی لینی تھی۔ اب کیونکہ اس کے اوپر، اس ضمانت کے اوپر کوئی ڈیٹیل ایک دفعہ بھی جو ہے وہ سماعت نہیں ہو سکی، اور آج پہلی سماعت ہے جس میں ہم بھی موجود ہیں اور پروسیکیوٹرز بھی موجود ہیں، اور آج ہم نے یہ کاپی وصول کر لی ہے رپورٹ کی، یہ 50 صفحات کے پر مشتمل یہ رپورٹ ہے، اور یہ بیسیکلی ہمارے ملزم کے خلاف یا ہمارے کلائنٹ کے خلاف ایک چارج شیٹ ہے۔ اب ہمیں اتنا موقع تو دیا جائے کہ ہم اس کو پڑھیں اور اس کو پڑھ کے اس کا جواب دے سکیں۔ تو عدالت نے جو ہے وہ تاریخ پوچھی جو نیب پروسیکیوٹرز سے، ان سے کہ یہ آپ نے کب رپورٹ جمع کروائی تھی، تو انہوں نے بتایا کہ جناب جو لاسٹ ڈیٹ پر ہم نے کیس کو فکس کروایا تھا تو ہم نے 7 رپورٹ سبمٹ کروا دی تھی، لیکن کیس نہیں لگا تھا کیونکہ آنریبل بینچ میں جو سردار احمد نعیم صاحب اویلیبل نہیں تھے، اور وہ جو سارے اس تاریخیں تھی یا جو پورا ایک شیڈول تھا وہ سارے ہی کیسز جو ہے وہ ری لسٹ کر دیے گئے تھے، تو آج کیس لگا ہے تو آج ان کو وہ کاپیاں مل گئی ہیں۔ تو عدالت نے ان کی استدعا کو منظور کرتے ہوئے اور ان کی جو وجہ ہے، عدالت نے ان کو کہا کہ آپ یہ رپورٹ پڑھ لیں، اور آگے یہ دسمبر میں چھٹیاں آ رہی ہیں سردیوں کی عدالتوں میں، اور اس کے بعد 14 جنوری کی تاریخ اس میں عدالت نے ڈالی ہے اور عدالت نے ملتوی کی ہے، اور تب تک ان کی جو عبوری ضمانت ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے۔ ساتھ رانا ثناءاللہ نے عدالت میں یہ بھی کہا کہ میرے خلاف منی لانڈرنگ کے بھی نوٹسز مجھے جاری ہو گئے ہیں، یہ آمدن سے زائد اثاثہ جات الگ ہے، منی لانڈرنگ کے الگ ہیں، تو عدالت نے کہا وہ الگ معاملہ ہے، اس کو آپ الگ دیکھیں گے، ہم نے اس معاملے کو نہیں دیکھنا، ہم نے صرف دیکھنا ہے آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری کو، اور اس کی 14 جنوری کو آخری موقع ہے، آپ بھی بحث کریں، یہ بھی بحث کریں، اور ہم 14 جنوری کو اس کے اوپر فیصلہ دیں
دیں گے۔ عدالت نے یہ اپنے آرڈر شیٹ میں لکھوایا اور 14 جنوری کی تاریخ کر دی۔ جب باہر آتے ہیں رانا ثناءاللہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں تو میڈیا کو یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، پہلے اے این ایف کا جھوٹا کیس تھا، پھر نیب کی آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری تھی، پھر اب منی لانڈرنگ کی انکوائری میرے خلاف شروع ہو گئی ہے، وارنٹ گرفتاری میرے پہلے جاری ہو چکے ہیں، یہ مجھے ہر حال میں گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے ایک کیس میں نے ضمانت کروائی، اب میں کیا کروں؟ میں ایک کیس میں ضمانت کرواتا ہوں، نیا کیس فائل کر دیتے ہیں، ادھر اینٹی کرپشن کے میرے خلاف اتنے زیادہ کیسز ہیں۔ تو میں جو ہے ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مجھے جو پولیٹیکل وکٹمائز کیا جا رہا ہے یہ بالکل غلط ہے اور میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ اب دیکھتے ہیں کہ چاہے وہ نواز شریف کا کیس ہو یا رانا ثناءاللہ کی ضمانت ہو، اگلی تاریخوں پر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔